بھائی میرے کو راستہ پوچھے نے موبائل گیم گن اپ بھاج گن پٹرول پٹرول اجا میں شکر پٹرول نہیں تا واہ بیوا اور چنگے بندے ہن موبائل خاص گن 35000 دا موبائل ہے پر کیا کروں کوئی سمجھ نہیں اندی پئی میں کیا کراں کیا نہ کراں دے نکل گئے موبائل لا دو خیر دو ڈیڑھ ہی پیچھے سواری دا دے 35000 دی رہن موٹر سائیکل کی گیا No.